ہاں ایک پہلو ایسا ہے جس کے حوالے سے حضور کی عظمت ہماری سمجھ میں آئے گی. حضور ایک انسان کی حیثیت سے کیا تھے, ایک باپ کی حیثیت سے آپ کا کیا طرز عمل تھا. ذرا یاد کیجئے, جگر گوش ہے رسول حضرت فاطمہ بتول رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ حاضر ہوتی ہے, ابا جان دیکھیے چکی پیس پیس کر یہ گھٹے پڑ گئے میرے ہاتھ میں, یہ کنویں سے پانی لاتی ہوں مشکیزے کے, یہاں پر بندیاں پڑ گئی. حضور اب تو عام لوگوں پر بھی آسانیاں ہیں, لوگوں کے ہاں غلام آ گئے ہیں, کنیزیں آ گئی ہیں, مال و دولت آ گئی ہے, مجھے بھی کوئی غلام کنیز عطا ہو جائے. اور آپ کو معلوم ہے یہ لخت جگر نور چشم محمد کی سب سے پیاری بیٹی صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی شک نہیں اس میں, فاطمہ. کیا بیتی ہوگی حضور کے قلب پر. لیکن فرمایا کیا بیٹی, یہ دنیا کی چیزیں ہماری لیے نہیں ہیں, میں تمہیں اس سے بہتر شہر دیتا ہوں. تسبیح فاطمہ ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 33 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لیا کرو. لیکن سوچ لیجئے دل پر کیا گزری ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عائشہ سے پوچھئے, حضرت خدیجہ سے پوچھئے, حضور کیسے شوہر تھے. آپ سے زیادہ خواتین کے حق میں نرم, گھر کے کام کا جھاڑو دے رہے ہیں, کپڑے جو ہیں بوسیدہ انہیں سی رہے, گھر میں بیٹھے ہوئے یہ کام کرتے تھے. بہرحال ایک بات میں آپ سے عرض کروں, آپ انسان کی جس حیثیت کا بھی ذہن میں تصور کریں گے وہ ساری حیثیتیں محمد میں موجود ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. محمد حاکم کی حیثیت سے بھی ہے, محمد سپہ سالار کی حیثیت سے بھی ہے, محمد قاضی القضات بھی ہے, محمد ہیڈ آف اسٹیٹ بھی ہے, محمد بیویوں والے بھی ہیں اولاد والے بھی ہیں, محمد پرجوقتہ امام بھی ہے, جمعہ کے خطیب بھی ہیں, مدرس قرآن بھی ہیں, مربی بھی ہیں, مزکی بھی ہیں, اور ہر میدان میں بلند ترین مقام. کوئی ایسی جامع شخصیت ملے گی؟ ہمارے ہاں تو حال یہ ہے کہ جو خطیب صاحب ہوتے ہیں وہ پنج وقتہ نماز کیسے پڑھا سکتے ہیں, ان کا تو اونچا بکا ہوئے. پنج وقتہ نماز کے لیے تو علیحدہ چاہیے امام آپ کو, اور وہاں بھی ایک امام سینئر ہوگا وہ عشاء مغرب اور فجر پڑھائے گا, ایک جونیئر ہوگا بیچارہ وہ جو خاموش نماز ہے وہ پڑھائے گا. پنج وقتہ نماز پڑھا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور خطیب بھی وہی ہے, مربی بھی وہی ہے, مزکی بھی وہی ہے. ہمارے ہاں جو لوگ تزکیہ نفس کے میدان میں ہیں وہ پھر جماعت کبھی نہیں کراتے, کبھی نہیں دیکھا ہوگا آپ نے کسی صاحب کو کراتے ہوئے. یہ جامعیت جو ہے, جامعیت کبرا. پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے, حضور انتہائی غیور انسان تھے, انتہائی غیور. یہ کہا جاتا ہے کہ اگر حضور گھوڑے اس میں سوار ہوتے تھے اونٹ پر اور آپ کا کوڑا نیچے گر گیا تو آپ یہ کسی سے نہیں کہتے تھے کہ ذرا یہ میرا کوڑا مجھے پکڑا دینا, یہ بھی گوارا نہیں تھا. آپ اونٹ بٹھا کر نیچے اتر کر اپنا کوڑا خود اٹھاتے تھے, کسی سے اپنے ذاتی کام کے لیے کوئی مدد مانگنا امکان ہی نہیں. بلکہ ایک واقعہ تو وہ ہے جب بھی میں تذکرہ کرتا ہوں میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, یہ ہجرت کے وقت کا واقعہ ہے. آپ کو معلوم ہے حضور نے تمام مسلمانوں کو مکے سے جانے کی اجازت دی, چلے جاؤ مدینے, چلے جاؤ مدینے, آپ خود تھے موجود. اس لیے کہ رسول اپنے مقام کو نہیں چھوڑ سکتا وداؤٹ ایکسپریس پرمیشن فرام اللہ سبحانہ و تعالی. اب حضرت ابوبکر پوچھ رہے ہیں, حضور اجازت آ گئی نہیں آئی, آ گئی نہیں آئی, دن گزر رہے ہیں. حضرت عائشہ کی روایت ہے کہ ایک روز ہم نے دیکھا دوپہر کے وقت آ رہے ہیں حضور, کپڑے سے اپنا سر جو ہے ڈھانپا ہوا ہے. عرب میں دوپہر کے وقت وزٹ کرنا جو ہے یہ ان کے خلاف دستور ہے, ان کی تہذیب کے خلاف ہے, یہ قیلولہ کا وقت ہوتا. تو حیران ہوئے, آتے ہی فرمایا ابوبکر ہجرت کی اجازت ہو گئی. آپ انتہائی خوشی سے اور بڑی امید میں کہ بڑی شاباش ملے گی, حضرت ابوبکر فرماتے ہیں, عرض کرتے ہیں, حضور میں نے دو اونٹیاں تیار کر رکھی ہیں خوب کھلا پلا کے, انہیں فروا کیا ہوا ہے,
یہ ہجرت بھی ہمارے کام آئے گی. حضور تھوڑا سا توقع فرماتے ہیں, پھر کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے, ایک میں استعمال کروں گا لیکن میں اس کی قیمت ادا کروں گا. حضرت ابوبکر رو پڑے, حضور مجھ سے یہ مغایرت, سائے کی طرح کے ساتھ رہنے والا, اس سے یہ مغایرت, ذرا سے اشارے پر اپنی کم سن بیٹی پیش کر دی نکاح کے اندر, اس سے یہ مغایرت, رو پڑے. لیکن حضور کی اپنی غیرت تھی, میں قیمت دوں. اب بتائیے مدد کا کے لیے درکار تھی, مدد تھی ان کے مشن کے لیے. مشن دو حصوں میں تھا, اس کو جانیے, آج کچھ علمی باتیں آ رہی ہیں. حضور کے مشن کے دو حصے, ایک ابتدائی جو تمام انبیاء اور رسول کا تھا, ایک تکمیلی جو صرف محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. ابتدائی کیا ہے؟ اللہ کی طرف دعوت, تبلیغ, جو دعوت قبول کر لے ان کے لیے بشارت, بشیر کہ تمہارے لیے آخرت میں جنت ہے, نعمتیں ہیں. رد کر دے ان کے لیے نذیر, خبردار کرنے والے, جہنم کے لیے تیاری کر لو. داعی اللہ, اللہ کی طرف بلانے والے. سراج منیرہ, روشنی کے چراغ. یہ حیثیتیں مشترک ہیں تمام انبیاء کرام. تمام انبیاء بشیر بھی تھے, نذیر بھی تھے, داعی بھی تھے, سراج منیر بھی تھے, اگرچہ ان تمام حیثیتوں میں بھی حضور کا سب سے اونچا مقام علیحدہ نمایاں ہے, لیکن حیثیتیں بنیادی طور پر مشترک ہیں. ایک حیثیت تکمیلی, اور وہ کیا ہے؟ اے نبی, جو دین آپ کو دیا گیا ہے صرف تبلیغ نہیں, صرف تعلیم نہیں, اس کو قائم کر کے دکھاؤ نظام زندگی کی حیثیت سے. تین مرتبہ قرآن میں یہ الفاظ حضور کے لیے آئے ہیں, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ, تین دفعہ. سورہ توبہ میں یہ الفاظ آئے, سورہ صف میں یہ الفاظ آئے, سورہ فتح میں یہ الفاظ آئے. وہی اللہ جس نے بھیجا ہے اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم, الہدا قرآن حکیم, ہدایت کاملہ, اور نمبر دو دین حق. یہ دو چیزیں دے کر بھیجا, کس لیے؟ تاکہ اس دین کو غالب کرے پورے نظام زندگی پر. یہ معاملہ ذرا سوچئے, اور یہ حضور کے لیے تین دفعہ, اور کسی اور نبی کے لیے ایک دفعہ بھی نہیں. قرآن مجید کے اس نقطے کو ذہن نشین کر لیجیے.